والدین کو وقت دیجئے. آج تو وقت ہی کہتے ہیں نا, ٹائم از منی. ماں باپ کو وقت دیجئے, وقت دیں, توجہ دیں, اہمیت دیں. حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب کوئی اولاد اپنے والدین کو ملنے کے لیے جاتی ہے تو اس کو ہر قدم پر 10 نیکیوں کا اجر لکھ دیا جاتا ہے. پتہ ہے آپ کو, جب ایک نمازی مسجد میں چل کے جاتا ہے تب بھی ہر قدم پر 10 نیکیوں کا اجر. سمجھ آیا؟ وہ اللہ کا ملاقاتی ہے, اللہ کے گھر جا رہا ہے. اللہ کے حق کے بعد اگلا حق کس کا ہے؟ ماں باپ کے گھر. میرے گھر آؤ گے تو بھی تمہیں 10 نیکیوں کا اجر ہر قدم پر. اپنے والدین کے گھر جاؤ گے, میرے بعد سب سے زیادہ حق والدین کا ہے. والدین کے گھر جاؤ گے, ہر قدم پر 10 نیکیوں کا اجر. پھر آگے واتا کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ اولاد جب اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھتی اور ان کی دل جوئی کی باتیں کرتی, ان کا دل بہلاتی. یہ بوڑھے ہیں نا, یہ کہیں جا نہیں سکتے, کہیں آ نہیں سکتے, انٹرٹینڈ نہیں ہے, بالکل یکسانیت اور بنوٹنی اور بورڈم کا شکار ہیں. اپنی اولاد اپنے والدین کے پاس بیٹھتی اور ان کی دل بہلانے کی باتیں کرتی, ان کے اٹھنے سے پہلے اس اولاد کے گناہ بخش دیے جاتے. ان سے محبت کا اظہار کریں, پیار, محبت, شفقت کا اظہار کریں. وہاں بیٹھتے ہیں تو ان کے دل بہلانے کی باتیں کریں, ان سے محبت کریں, ان کے ہاتھ پہ بوسا دیں, ان کی پیشانی پر بوسا دیں, ان کو چومے, ان کے گلے میں بازو ڈالیں. عموماً والدین کے ساتھ یہ عمل کیا ہی نہیں جاتا. اپنے بچوں کو تو ہم چومتے اور چمکارتے بھی ہیں اور گلے سے بھی لگاتے ہیں, والدین کو وہ بچوں کی طرح ہو جاتے ہیں, ان کے ساتھ یہ کام نہیں ہوتا. حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی شخص اپنی ماں کے چہرے پر محبت سے ایک نگاہ ڈالتا ہے. اپنی ماں کے چہرے پہ تو ڈل جاتی ہے, ساس کے چہرے پہ ذرا مشکل ڈلتی ہے. ہاں جی, جب تم میں سے کوئی اپنی ماں کے چہرے پر محبت سے ایک نگاہ ڈالتا ہے تو اس کے لیے ایک حج مبرور کا اجر لکھ دیا جاتا. مجھے اس پہ وہی مقولہ یاد آتا ہے, یہ ہے دیکھنے کی چیز, اسے بار بار دیکھ. ہے کہ نہیں؟ صحابہ اکرام نے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مطلب ایک نگاہ کے اوپر حج مبرور ہے. صحابہ اکرام جو اجر کے حریص ہیں, انہوں نے فوراً کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ہم بار بار نگاہ ڈالیں تو پھر؟ آپ نے فرمایا, پھر اجر بھی بار بار. ہے نا, ہے دیکھنے کی چیز محبت سے ماں کو دیکھنا. ارے تو ویسے ہی بہت آسان ہوتا ہے, اتنی پیاری اتہائی میری امی, محبت سے آپ دیکھ رہی, اماں کتنی اچھی لگ رہی, اماں مجھے کتنا پیار کرتی ہے, اور بس وہ دیکھ رہے ہیں, ہائے میری شوہر کی ماں کتنی اچھی ہے, اس نے میرے شوہر کو کتنا میرا اچھا شوہر بنا دیا, ہے نا. اس کے چہرے پر بھی محبت کی نگاہ, ایک حج مبرور کا اجر انشاءاللہ.